اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اسلامی معلوماتی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دنیا کے مومن مسلمان بھائیوں کو ہمارا سلام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب لازمی کر لیں سوال کس قوم نے فرعون کی غلامی کی تھی صحیح جواب بنی اسرائیل سوال پانچ وقت کی نماز میں کتنے فرائض ہیں صحیح جواب 17 سوال غزوہ خندق میں کتنے دن تک مدینے کا محاصرہ کیا گیا تھا صحیح جواب 30 دن سوال حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ صحابی نے خرید کر آزاد کیا تھا صحیح جواب حضرت ابو بکر سوال کس نبی کے والد بھی پرندوں کی بولیاں سمجھ لیتے تھے صحیح جواب حضرت سلیمان علیہ السلام سوال وہ کون سی مسجد تھی جس میں کافر نماز پڑھا کرتے تھے صحیح جواب مسجد زرار سوال حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالنے والے شخص کا کیا نام تھا صحیح جواب مالک سوال حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اصرار پر اللہ تعالیٰ نے کس پہاڑ پر اپنی تجلی ظاہر کی تھی صحیح جواب کوہ طور سوال اللہ تعالیٰ کے کون سے نبی نے ایک چیونٹی سے بات کی تھی صحیح جواب حضرت سلیمان علیہ السلام سوال جو عورت اونچی آواز میں بات کرتی ہے وہ کیا ہوتی ہے صحیح جواب بے صبری سوال اللہ تعالیٰ نے اپنے کس نبی کے لیے دریا کے بیچ میں سے راستہ بنایا تھا صحیح جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام سوال قابیل کو حابیل کو قتل کرنے کا طریقہ کس نے سکھایا تھا صحیح جواب ابلیس سوال حدیث کے مطابق موت کس انسان کے لیے تحفہ ہے صحیح جواب مومن کے لیے سوال دولت کے علاوہ اور کون سی چیز رزق میں شامل ہے
सही जवाब नेक औलाद। सवाल, किस नबी की जियारत करने जनवर भी आते थे? सही जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम। इस्लामी मालूमाती वीडियो को आगे अपने वालदैन रिश्तेदारों अजीज वकारों के साथ शेयर करें। अल्लाह पाक की ज़ात हमें पाइगाना नमाज पढ़ने की और इन प्यारी दीनी मालूमात पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।